आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین، دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ ناظرین، ہماری بھی یہی دعا ہے کہ آپ یوں ہی صدا ہنستے مسکراتے رہیں اور اچھے سے اپنی زندگی گزارتے رہیں۔ دوستو، کیا آپ کی سکن، آپ کی جلد آئلی ہے؟ اور آئلی جلد کی وجہ سے آپ کو مختلف طرح کے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، یعنی آئلی سکن ہونے کی وجہ سے آپ کی خوبصورتی جو ہے وہ ماند پڑ رہی ہے۔ تو اس کے لیے آج ہم آپ کو ٹرمیرک یعنی ہلدی کو اور ہنی یعنی شہد کو استعمال کرتے ہوئے ایک فیس ماسک بنانے کا طریقہ بتائیں گے۔ اس فیس ماسک کو بنا کر اگر آپ استعمال کر لیں گے تو یہ آئلی سکن کے لیے بہت ہی زیادہ مفید ہے، اور اس کو بنانے کا طریقہ بھی انتہائی آسان ہے، یہ کوئی کوسٹلی نہیں ہے، بہت ہی سمپل، بہت ہی زیادہ سادہ یہ فیس ماسک ہے۔ اس کو بنا کر آپ استعمال کریں گے تو آپ کو حیرت انگیز نتائج حاصل ہوں گے۔ ناظرین، اس ہنی فیس ماسک کو بنا کر استعمال کرنے سے آپ کی جو آئلی سکن ہے اس میں بھی آپ کو بہتری نظر آئے گی، اور آئلی سکن جو ہے آپ کی وہ بھی آہستہ آہستہ بہتر ہو جائے گی۔ اس کو بنانے کا طریقہ کار یہ ہے کہ اس میں ہم شہد یعنی ہنی ایک چمچ لیں گے، جیسا کہ آپ کو نام سے پتا ہے کہ ہنی فیس ماسک ہے، اور اس میں ہم ٹرمیرک جو ہے آپ جیسا کہ دیکھ سکتے ہیں شہد ہم نے ایک بڑا چمچ لیا ہے، اور ہلدی یعنی ٹرمیرک ایک چھوٹا چمچ جو ہے وہ آدھا چھوٹا چمچ ہم نے ہلدی لی ہے۔ ناظرین، اب ہم اس کو اچھی طرح سے مکس کر لیں گے۔ ناظرین، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے اسے اچھی طرح سے مکس کر لیا ہے، اور آپ کے سامنے ہے، یہ دیکھیں، یہ اچھی طرح سے مکس ہو گیا ہے۔ دوستو، آپ نے اس کو پھر کرنا یہ ہے کہ پھر آپ اپنا چہرہ پہلے تو دھو لیں، اس کے بعد آپ اپنے چہرے پر اس ماسک کو لگا دیں۔ مقدار یاد رکھیں کہ ایک بڑا چمچ ہم نے شہد لی ہے، اور ایک چھوٹا چمچ جو ہے ہم نے وہ آدھا چھوٹا چمچ ہم نے ہلدی لی ہے۔ ایک بڑا چمچ شہد اور ایک چھوٹا چمچ جو ہے آدھا چھوٹا چمچ ہلدی لیں گے، ان کو ہم مکس کر لیں گے۔ مکسچر آپ کے سامنے پڑا ہے، اس کے بعد ہم اسے اپنے چہرے پر لگا دیں گے۔ اچھی طرح اپنے چہرے پر لگا دیں، اور چہرے پر لگانے کے بعد آپ ناظرین 20 سے 30 منٹ انتظار کریں، 20 سے 30 منٹ انتظار کریں، اس کے بعد آپ اپنا چہرہ تازے پانی سے دھو لیں۔ ناظرین، پہلے ہی دن آپ کو رزلٹ نظر آئے گا، آپ کے چہرے پہ رونق آئے گی، اور رونق کو دیکھ کے آپ حیران رہ جائیں گے۔ آپ کو پہلے ہی دن آپ آئلی سکن آپ کی سے آپ کو دیکھیں گے کہ اس میں بہتری آئے گی۔ ناظرین، پہلے ہی دن آپ کو شاندار ریزلٹ نظر آئے گا۔ دوستو، اس کو خود بھی استعمال کیجئے گا، ہفتے میں اگر آپ اس کا 2 سے 3 دفعہ استعمال جاری رکھیں گے تو آپ کی آئلی سکن وہ بہتر ہوتی جائے گی۔ اور ناظرین، ساتھ ساتھ آپ اگر آپ کو فائدہ اس سے ہوتا ہے، آپ اس سے سیٹسفائیڈ ہیں، آپ اس سے مطمئن ہوں، تو آپ دوسروں کو بھی اس کے بارے میں بتائیے گا۔ دوستو، مجھے اب دعاؤں میں یاد رکھیے گا، میں اجازت چاہتا ہوں۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، دوسروں کو اس کے بارے میں ضرور بتائیے گا۔ ٹیک کیئر۔
created with free version for non-commercial use. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر, ان دعاؤں میں ایسا اثر دے, رب کعبہ مجھے معاف کر دے. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے.